آج کمال بلے بازی کی کنگ آف ایشیا نے انفارچونیٹلی وہاں کوالیفائی نہیں کر سکے لیکن یہاں کوالیفائی کرنے کے لیے آ چکے ہیں کنگ آف ایشیا سپر سٹار آف ٹیپ بال کرکٹ استاد خرم چکوا خرم بھائی ویلکم ونس اگین فیصل ٹاؤن میں خوش آمدید ایک دفعہ پھر جی بہت شکریہ بھائی بہت شکریہ کوارٹر فائنل میں ہے بڑی جنگ ہے ٹیم کی بڑی امید ہے آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں آج پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے ہونا تو بھائی یہ جو اللہ کو منظور ہے انشاءاللہ آئے ہیں تو کوشش کریں گے اچھا کھیلے اور میچ جیتے ٹورنامنٹ کیسا رہا شاہد غفار صاحب ماشاء اللہ شاہد بھائی کی بہت اچھی کاوش ہے بہت اچھی ٹورنامنٹ چل رہا ہے ماشاء اللہ آج فائنل ڈے ہے تو ان شاء اللہ میں امید کرتا ہوں بہت اچھے میچز ہوں گے ان شاء اللہ آپ کے بہت زیادہ چاہنے والے ہوتے ہیں سلام کہتے ہیں جی سب کو وعلیکم السلام کہہ دیا کریں میری طرف سے جی جی کر دیں ویڈیو شیئر میچ شروع شاہ زین آئے دوڑے تیز ہوئے امیر کراس کیا بال کی پہلی بال ان سوئنگر ڈینجر رن موسم آؤٹ پہلی بال پر کامیابی استاد اکیلے رائٹ آرم آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کو کراس کیا بال کی ڈرائیو کیا بلے باز ہے آف سائیڈ پر انتہائی دل کا سٹرانگ بال کمر باؤنڈری کی طرف رواں تمام عامر جماعت لیفٹ کی عمدہ فیلڈنگ ایک بنا دوسرا بھی بن جائے گا تیسرا لینا چاہیں گے یس نو یس نو نو وہ بھی اچھے بلے باز ہے لیکن اب ذمہ واریاں کنگ آف ایشیا پر اگلی بال اسے کٹ کرنا چاہ رہے تھے بال آف سٹمپ سے باہر کافی زیادہ باہر تھی دیٹس وائی وائڈ ڈکلیئر ہو گئی دوسری بال پر دو رنز تھے پھر مائٹ تین ہو چکا سکور آئے تھے جو ہمارے گروس کیا بال کی ایک اور ڈرائیو ایک اور خوبصورت کور ڈرائیو فیلڈر موجود ہے ایک بنے گا کنگ آف ایشیا آن سٹرائک نصر اللہ ہمارے ساتھ موجود وعلیکم السلام بابر ویدی عدیل تبسم تھینک یو سو مچ فار جوائننگ جی میں نہیں ہوں وہاں پر لائیو اس بار آف سٹمپ سے باہر یہ بال تھی کٹ کرنا چاہ رہے تھے استاد خرم چکوال بال آف سٹمپ سے کافی زیادہ باہر وائڈ ڈک اوور کی اب پانچ اسکور اگلا بال آف سائیڈ میں کٹ کر دیا بیوٹیفل شاٹ ون ٹو تھری فور فائیو باؤنس فار فور انصر عباس ویلکم جی کیسی کو سلام ایک کھلاڑی آؤٹ شاہ زین آن ہز وے آئے دوڑے تیز ہوئے آر بی ڈیلیوری اندر بریلینٹ سٹروک بائی کنگ آف ایشیا جوار عمران خان ہی واز آن لانگ آف باؤنڈری اینڈ ہی فیلڈ ویل ایکسیلنٹ پچ ٹو بیٹ آن آئے دوڑے بالر تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی شاہ زین اس دفعہ لیگ بائی کے رنز ملنے والا ہے مجموعہ دس سے گیارہ آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ بائی شاہ زین آؤٹ اسٹینڈنگ اینڈ ایکسیلنٹ اوور کم ٹو این اینڈ ٹھیک ہے جی پانچ سو آئے دوڑے تیز ہوئے عثمان اور عثمان کی پہلی بال ہوا میں چلی گئی فیلڈر آ رہے ہیں مڈ وکٹ پر بہت بڑی باؤنڈری ہے وہاں پر ایک شاندار کیچ اور زین نے کوئی غلطی نہیں کی اور عثمان نے بھی پہلی بال پر کامیابی حاصل کر لی ہے دوسرا کھلاڑی آؤٹ بٹی دادا سلام بھائی وعلیکم السلام جی اس بار اگلی بال پر اپیل جاری ہے دونوں امپائرز کے بیچ میں مشاورت ہونا ابھی باقی کیا فیصلہ آئے گا فیصلہ آیا جی بال جو ہے پلیک پر لگی آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا اس بال کو نکال دیا ہے اور بال سکوئر لیگ پر چلی گئی ہے وہاں پر فیڈر موجود اب ٹھیک ہے شیئر کر دیا بہت شکریہ ٹھیک ہے جی بہت شکریہ جی عثمان چھوٹا آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی فل ٹاس ڈیلیوری تھی سلور ون کیا تم دا ڈیلیوری بال چلی گئی لانگ آف ایریا میں ایک رن جائے گا معین کے بلے سے عثمان آئے دوڑے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی سلو ڈیلیوری نو ڈیلیوری آئے ہائے یہ بال نو قرار دی گئی ہے اور اب فریڈ ملنے والا شاہ تھینک یو سو مچ فار شیئرنگ اس دفعہ کھیل دیا ہے بال کو ہوا میں اور فیلڈر وہاں پر موجود ہے باؤنڈری کے اوپر ابھی فری دی انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی ایک رنز یہاں پر ملے گا سکور پندرہ آئے تیز ہوئے سامنے موین موین نے ڈرائیو کیا آف ڈرائیو خوبصورت ڈرائیو ہے ایک رن جائے گا استاد دوڑ رہے ہیں سٹرائک اپنے پاس رکھنا چاہیں گے لیکن خطرناک ہے یہ اس سائیڈ پر آؤٹ ہو سکتے ہیں دیٹس وائی منع کر دیا پر اختتام پتا کر ڈونٹ وری بالر بال کے نشان سے آئے دوڑے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا شاہ زیب گڈ ڈیلیوری ایکسیلنٹ بالنگ بائی ینگ شاہ زیب خان تھینک یو سو مچ فار جوائننگ گڈ کمنٹری اوکے جی بہت شکریہ سعید بھائی اس دفعہ آف سٹمپ سے باہر تھی یہ بال بریلینٹ بال ایکسیلنٹ بال امپائر کو کراس کیا بال کے اس بال کو آف سائیڈ پہ کھیلا کور میں بال جائے گی ایک آ جائے گا اور ایک ہی لینا چاہ رہے تھے اب اگلی تین بالیں شاہ زیب کریں آئے بال اور تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کے
Yes, بالکل ball long of boundary کے باہر excellent shot by king of asia that pind ranja thank you so much for joining chakwal dishan بالکل king of asia ball رہا ہے شازیب تیز عمر کراس کیا ball کی یہ ball جائے گی square leg and fine leg کے درمیان یہ علاقہ میں وہاں پر فیلڈر موجود ہے ایک بنا دوسرا خطرناک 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 پہنچ گئے بالکل clear پہنچ گئے تھے بالنگ نشان سے اور کا اگلا بال کرنے کے لیے تیار دوڑنا شروع کر دیا ہائے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی گڈ ڈیلیوری ایکسیلنٹ بال بائے شازیب بڑی اراؤنڈ دی سٹمپ ہائے تیز ہوئے امپائر کراس کیا سلو ڈیلیوری واپس ڈرائیو کیا استاد کنگ اف ایشیا تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی ویٹ کیا کھیل دیا بال اوپر گئی ہے دور نہیں فیلڈر موجود ہے باؤنڈری پر بال کہاں جائے گی باؤنڈری کے باہر جائے گی بال کافی دیر ہوا میں رہی بال کافی دیر ہوا میں رہی لگ رہا تھا کہ بال کھڑی ہو جائے گی کھڑی ہوئی کچھ دیر بعد اور پھر ایسا لگا کہ اوپر سے غیبی مدد آئی بال باہر چلے گی اس میں جو کنگ آف ایشیا اس بار ایج لگا تھرڈ مین کے ایریا میں فیلڈر موجود ہے ایک رنز سارے کے ساتھ آ جائے گا دوسرا لینا چاہیں گے دوسرا خطرناک رنز ہے بالکل خطرناک رنز ہے پہنچ گئے کنگ آف ایشیا شان سے آئے تیز ہوئے امپائر کراس کیا سلو ڈیلیوری بال جائے گی ایک رنز کے لیے سارے کے ساتھ ایک بن جائے گا ایک ہی پر اکتفا کرنا چاہیے دوسرا خطرناک رنز تھا 36 ہو چکا ہے ٹوٹل شازیب نے کمال بالنگ عبد المقیت بہت شکریہ بال آ رہا ہے تیز ہوئے امپائر کراس کیا سلو ڈیلیوری ڈاؤن دی لیگ سائڈ بال بال بچے بلے باز اس بال پر آؤٹ ہو سکتے تھے وائڈ ڈکلیئر ہو گئی ایک چیف آرگنائزر بھی ہے میرے قریب موجود ہے اس دفعہ کھیل دیا موئن نے اچھا کھیلا بال باؤنڈری کی طرف رواں دوا فیلڈر وہاں پر موجود ہے ایک بنے گا دوسرے کے لیے آنا چاہیں گے خطرناک رنز ہو سکتا ہے بلے باز کے لیے پہنچ جائیں گے گڈ رننگ بالر تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی گڈ یارکر ایکسیلنٹ بالنگ بائی ینگ عثمان ابھی لیفٹ ہم آئے دوڑے تیز ہوئے پہلا بال کریں گے اچھی ڈیلیوری خوبصورت یارکر بریلینٹ لائن ایکسیلنٹ کنٹرول اینڈ بیوٹیفل پیس ایز ویل فرام دا بالر ابھی بفریدی اوپن ٹو اوپن اوپن ٹو اوپن شازیب کے دونوں اوور کمپلیٹ ہو چکے ہیں شازیب نے آؤٹ اسٹینڈنگ کی ہے بالنگ جیت جاتے ہیں تو اگلا میچ فورن ویڈیو 500 کرنا ہے اور صورت تھینک یو سو مچ بالر بالر بالنگ نشان سے آئے دوڑے تیز بھی امپائر کراس کیا سلو ڈیلیوری تھی اسے کھیل دیا بال مڈ وکٹ باؤنڈری کے باہر چلی گئی ایکسیلنٹ شاٹ اب بال پر آنا شروع ہو چکی ہے 57 پر پہنچ گیا مجموعہ چھکے کے ساتھ ابھی دوڑنا شروع کر دیا ڈائے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی بیک آف دی لینڈ کٹ کر دیا بال جائے گی باؤنڈری کے جانب ایک آج جائے گا رنز نہ خوش تھے اپنے شاٹ سے کنگ آف ایشیا عثمان نے آئے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی پہلی بال ویٹ کیا اس سکوئر لیگ باؤنڈری کی جانب کھیل دیا بال باؤنڈری کے باہر تماشائیوں کے بیچ جا کر گر گئی کنگ آف ایشیا کا ایک اور شاندار چھکا سکس نمبر دوڑنا شروع کر دیا آئے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی اور بھی ڈیلیوری انٹو دی سٹمپس کنگ آف ایشیا آؤٹ بڑی وکٹ واہ بہت بہت شکریہ کدھر ہی رہنا ابھی کنگ آف ایشیا اگر یہ میچ ون کرتے ہیں تو سیمی فائنل فوراً ہوگا بالر آئے بال کی شان سے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی او مائی ورڈز آتے ساری غصہ بال باؤنڈری کے باہر گئی ہے امپائر کے دونوں ہاتھ فضا میں بلند ہو گئے خاور کا خوبصورت وار خاور کا اپنے اوپر باور بال باؤنڈری کے اس پار بڑے سٹار سن آف ماجد کیانی لیجنڈری فاسٹ بالر ویلکم تھینکس الاٹ فار جوائننگ بالر ایک بار پھر آئے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی اس دفعہ یا ایک رن آسانی کے ساتھ ملے گا دوسرے کے بھی جائیں گے بالکل جائیں گے پہنچ جائیں گے 68 ہو چکا ہے 68 بل بال ٹو خاور سٹرونگ خاور ایک چھکے لگا چکے 8 بنا چکے آئے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی اس دفعہ
یہ شاٹ ٹھیک لگا لیکن فیلڈر آگے عثمان اور وہ غلطی نہیں کرتی بال کے نشان سے آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی ڈاؤن دی لیگ سائیڈ رنز ملے گا 69 آن بورڈ نشان پر رائٹ آرم اوور عثمان ان سوئنگ کرتے ہیں بڑا تگڑا آئے تیز ہوئے امپائر کو کراس کیا بال کی بیک آف دی لینڈ ڈیلیوری مل گئی تھی فائدہ نہیں اٹھا سکے سٹار آف چونترا ورسز سٹار آف گجراوالا پہلا بال کرنے کے لیے ریڈی موزم دوڑنا شروع کریں گے اور استاد بلا ٹینس کو کراس کریں گے آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا پہلی بال کلائیو کا استعمال بال بونڈری کے باہر چھکے سے ابتدا حسین گجراوالا دوڑنا شروع کر دیا آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی سلو ڈیلیوری نیکس بال کمال کم بیک موزم ونس اگین آئے تیز ہوئے بال کی بیک اف دیر بول کیا بھرپور قوات کا وار بال تماشائیوں میں میڈ وکٹ باؤنڈری کے باہر واٹ این آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس یس یس ان کیانی یو کین وزٹ مائی چینل اینڈ یو کین واچ اسٹار آف گجراوالا اسٹرائک آئے دوڑے بالر تیز ہوئے ایج لگا وکٹ کیپر یس ٹیکن حسین ڈیپارٹس حسین ڈیپارٹس دیٹ از اے بریلینٹ کم بیک ball of the hour comes to ball that was a fine delivery now we wait joining haan ji sharing kar dijiye ga bowler aaye daud tez hue ball ki top edge upar jayegi niche wicket keeper will be another catch or oh, drop oh my word akhri ball karne ke liye taiyar right arm over the stump ye wicket agar aa gayi is ball par to kya match hoga iske baad aap kuch chas aayegi aaye mausam tez hue hamare cross kiya good delivery پہلے میں 13 دیا ایک کو آؤٹ کیا ٹھیک ہے ابراہیم بھائی آپ نے کیا پوچھا ٹارگٹ اگر آپ نے پوچھا ہے تو ٹارگٹ ابھی ٹارگٹ بال کے نشان سے کنگ آف ایشیا تیز ہوئے بال کی گڈ ڈیلیوری ایکسیلنٹ بال ایک آئے گا دوسرے کے لیے دوڑ لگے گی دوڑ لگے گی دوڑ لگے گی خطرناک دوڑ تھی پور فیلڈنگ بال کی شانسی آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی بیک آف دی لینڈ اسے اچھالا بال جاری کیچ ہو سکتا تھا ایفرٹ کے نمبر پورے ایک آسان سا کیچ ہو سکتا تھا آئے لیکن وکٹ کیپر ریڈی نہیں تھے وکٹ کیپر ریڈی نہیں تھے دیٹس وائی رکنا پڑا خیر اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں سے آگے کہانی کون سا رخ اختیار کرتی ہے جی رائٹ آرم اراؤنڈ دا سٹمپ آئے دوڑے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا سلو ڈیلیوری سلوٹ میں آ گئی تھی موقع تھا یہاں پر ہاتھ کھولنے کا اور باؤنڈری کے اوپر پور فیلڈنگ کر دی فیلڈر نے صرف ایک رن تین گفٹ کیے 22 پر پہنچ گیا مجموعہ اس چوکے کے ساتھ مجموعہ 22 خرم ناخوش بالکل ناخوش ونس اگین بالر ڈاؤن تھینک سو مچ فار جوائننگ گڈ بال اندر آتی ہوئی بال ایک آئے گرے دوسرے کے لیے دوڑ لگے گی بالکل خطرناک دوڑ ہوگی وکٹ گر سکتی ہے اس لیے نہیں دوڑے دونوں کھلاڑی 23 دو اوور کے بعد ایک کھلاڑی آؤٹ دوڑیں گے بال کے نشان سے اوور دو ہوئے ہیں چار باقی بالر آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی اسے آف سائیڈ پہ کھیلا بلے باز احسن نے فیلڈر موجود باؤنڈری کے اوپر ایک گائے شروع کر دیا تیز ہوئے ہمارے کراس کیا ڈاؤن دی لیگ سائیڈ دا پور ڈیلیوری another poor delivery another right arm یہ اچھا فیصلہ ہو سکتا ہے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی اور یہاں پر اب دیکھنا ہے رنز کتنے آئیں گے فیلڈر موجود ہے ایک ہی آئے گا رنز ایک بران سے آئے دوڑے تیز جو ہمارے کراس کیا بیک آف دی لینڈ ڈیلیوری اسے پل کرنا چاہ رہے تھے بال مڈ وکٹ باؤنڈری پر فیلڈر کے محفوظ ہاتھوں میں دو تین باؤنس کے بعد پہنچ گئی وہاں پر کوئی غلطی نہیں ہوئی اچھا تھرو کیا آئے تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی گڈ بال دیٹ از دا چینل دیٹ از دا لائن تیز ہوئے ہمارے کراس کیا بال کی سلو بال تھا اب موقع ہے فیلڈر آئے گی نیچے کیچ کیچ ٹیکر یس ابھی بفریدی کون کلا بال لیے بال کے نشان سے دوڑنا شروع کر دیا آج تیز ہوئے ہمارے کراس کیا گڈ بال
excellent bowling. Alag nishan se aaye dore tez hue par cross kiya pehli ball yorker lovely ball excellent ball ek bar ek aur dusra khatarnak run se poor fielding by stallions alag nishan se aaye tez hue par cross kiya over pe delivery drive kiya goal ke mare ball long off boundary ke bahar chali gayi outstanding shot ball aaj tez hue par cross kiya ball ki good ball fielder maujood honge ball boundary par collect hogi yaar ye dekhna padega ek aayega ek par ittefaq karna padega jawad aaj dode tez hue par cross kiya ball ki back of the net mauka hai fielder maujood hai bhai jinhone keh liya tha lenge another wicket game koi shak nahi ji bowler aaj tez hue par cross kiya ball ki ek aur shikar hoga ball aasman mein fielder bhai do liye तीसरा छोड़ दिया दो रन भी दे दिए 32 दरकार आए दौड़े बॉलर तेज हुए हमारे क्रॉस किया बॉल की यस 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 ग्रेट डिलीवरी एक्सीलेंट डिलीवरी एक्सीलेंट डिलीवरी एक्सीलेंट डिलीवरी अबर का पहला बॉल करने के लिए आए तेज हुए हमारे क्रॉस किया पहली बॉल एज लगा बॉल जा रही है खुरम चकवाल पीछे लंबी दौड़ आ दो आ जाएंगे तेज बाकी दौड़े तेज हुए हमार क्रॉस किया बॉल की एक फील्डर डिलीवरी बॉल किया बॉल ऊपर जा रही है क्या दूर जाएगी यार फील्डर मौजूद कैच ड्रॉप रन एक आएगा अनदर कैच ड्रॉप पुअर यंग टैलेंट आए दौड़े बॉलर तेज हुए हमार क्रॉस किया इस बॉल को निकाला लेग साइड पर फील्डर मौजूद एक फील्डर आगे एक फील्डर पीछे रन एक तेज हुए हमारे को क्रॉस किया बॉल की ओह माय वर्ड्स यस गुड डिलीवरी एक्सीलेंट बॉलर आए दौड़े तेज हुए अंपायर को क्रॉस किया बॉल की बैक ऑफ द लाइन उछाल दिया ज्यादा दूर नहीं है फील्डर मौजूद है मौसम चौधरा स्टार ऑफ चौधरा कैच इज टेकन एक और खिलाड़ी आउट मैच बॉल आए तेज हुए अंपायर क्रॉस किया बॉल की शाहजेब ने खेला लॉन्ग रन पर फील्डर मौजूद पुअर फील्डिंग फिर से पुअर फील्डिंग फिर से पुअर फील्डिंग 26 बाकी राइट आर्म आए दौड़े तेज हुए हमारे क्रॉस किया बॉल की पीछे बड़ी बॉल को खेल दिया बॉल लॉन्ग ऑफ की जाए ब्रह्मा दवा फील्डर मौजूद है जंप लगाया बॉल उनके ऊपर से बाउंड्री की बाहर छक्के के साथ इब्तदा 5 पर 20 बाकी उस्मान छोटा विद अ बिगी वाव सामने उस्मान अगला बॉल कहां जाएगा दो रन कम से कम 3 रन ज्यादा से ज्यादा बॉल बाउंड्री के करीब शायद गफार बॉल के पीछे बॉल रुक गई दो आ गए राइट आर्म ओवर उस्मान छोटा खबर अगला बॉल करेंगे बैक ऑफ द नेट पुल किया उस्मान ने बॉल तमाशाइयों में चली जाएगी या नहीं मौसम चौधरा के ऊपर से तमाशाइयों के बीच में 3 पर 12 मैच इस बॉल पर आए दौड़े तेजी वहां भी डिलीवरी खेल दिया फील्डर मौजूद है बॉल को रोकना पड़ेगा बॉल बाउंड्री के बाहर दो पे बॉलर रेडी बॉल के निशान से आए तेज पर क्रॉस किया बॉल के ऑफ साइड में खेला कोई फील्डर नहीं है शायद गफार साहब गिर गए फील्डिंग कर रहे हैं अच्छे फील्डिंग आखिरी बॉल पर छक्का दरकार